बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ सियासत के अंदर हलचल चल रही है तो दूसरी तरफ कानूनी पैराए के अंदर भी मामलात गड़बड़ ही चल रहे हैं। पिछले हफ्ते में एक बहुत बड़ी खबर आई जिसके अंदर 6 जजेस ने खत लिखा और उस खत के अंदर कहा गया कि हमें इंटिमिडेट किया जा रहा है, काम करते हुए हम लोगों को दबाव में डाला जा रहा है। इस हवाले से बात करेंगे आज के प्रोग्राम में, लेकिन उससे पहले जरा सियासत के ऊपर गुफ्तगू करते हैं। पाकिस्तान की सियासत में एक जगह मुफादात की बात होती है तो दूसरी जगह मुफाहमत की बात होती है तो तीसरी जगह इस बारे में बात होती है कि किस तरीके से इंतकामी सियासत ना की जाए। मुजाहमत की सियासत के बारे में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े वाज़ेह तौर पर खुलकर सामने आ चुकी है, लेकिन दूसरी तरफ एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ मिनिस्टर जो कि अभी SIC के झंडे तले बैठे हुए हैं, उनके हवाले से कुछ बयानात आए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमाओं के बयानात आए हैं। उन बयानात के अंदर उनको कुछ कहा जा रहा है, वो क्या कहा जा रहा है वो सुनाने से पहले विफाक और CM KPK या KPK का जो रिश्ता है उस हवाले से प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने कुछ फरमाया है कि हम मिलकर क्या करेंगे, कैसे करेंगे। जरा पहले वो सुने, उसके बाद मैं वो बयान सुनाती हूं जिसके बारे में मैंने अभी बात की। चीफ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज साहिबा, शाह साहब चीफ मिनिस्टर सिंध, अली मीन गंडापुर चीफ मिनिस्टर KP और भुट्टी साहब चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान, हम सब की अब ये मुश्तरका जिम्मेदारी है कि हमने पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालना है, वसाइल पैदा करने हैं और ये जो करप्शन है मैसिव, उसका खात्मा 100% ये मेरी और हम सब की दर्जा बदर्जा आपकी हमारी एक मुश्तरका जिम्मेदारी है, इनफरादी जिम्मेदारी है। मैं आपसे मिलकर इस चैलेंज को हम मुकाबला करेंगे और कामयाबी हासिल करेंगे। सारे मिलकर मुकाबला करेंगे, चैलेंजेस का सामना करेंगे, मामलात को सही करेंगे। ये बातें प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर KPK को इंक्लूड करके कर रहे हैं। बेसिकली सारे चीफ मिनिस्टर्स की बात कर रहे हैं, लेकिन चीफ मिनिस्टर KPK को। लेकिन असद कैसर साहब ने क्या फरमाया है कि गंडापुर साहब को क्या करना चाहिए विफाक के साथ ताल्लुकात के हवाले से, वो भी सुने। मैं अमीन साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगा, आप तो मीटिंग कर रहे हैं, इनके साथ मुलाकात आपकी हो रही है, हमने भी आपका सपोर्ट किया कि चलो अपनी सूबे के लिए करें, लेकिन आपके साथी क्या कर रहे हैं? आपको तो अभी तक एक ऑफिसर भी नहीं दे रहे हैं। अभी तक आपकी जितनी डिमांड्स हैं कोई 1 रुपया पेमेंट आपको नहीं कर रहे हैं। इन्होंने तो आपको हर सूरत में नाकाम बनाना है। मेरा तो मशवरा है आपसे, बल्कि मुतालिबा भी है कि इनके साथ एंगेजमेंट खत्म करें। ये मुफाहमत नहीं समझते, मुजाहमत का वक्त है। अब ये वाली सूरत हाल तो अलग चल रही है, हम लास्ट सेगमेंट में इसके हवाले से बात भी करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे एक और मामले में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 में से 6 जजेस ने खत लिख दिया है चीफ जस्टिस पाकिस्तान को। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कहा है कि हमारे डेली बेसिस के जो फैसले होते हैं, जो डिसीजन होने होते हैं, जो हम लोगों ने कार्रवाई चलानी होती है, उसके अंदर हमें इंटिमिडेशन का सामना करना पड़ रहा है, यानी हरासा किया जा रहा है हमारे डिसीजन के हवाले से। बहुत सारे लोगों ने कहा कि जब कमरों के अंदर कैमरे लगा दिए जाएं तो उसके बाद फिर जजेस किस तरीके से फैसला ले सकेंगे। काजी का काम बहुत मुश्किल होता है और काजी का काम करने के लिए एक जो इंडिपेंडेंस है वो चाहिए होती है। वो इंडिपेंडेंस अगर किसी तरीके से खत्म हो जाए तो फिर काजी फैसला कैसे करेगा और वाकई में इंसाफ कैसे देगा, ये सवाल उठा। तो उसके बाद फिर चीफ जस्टिस ने फुल जो है वो तमाम जजेस के साथ एक मुलाकात की। वो मुलाकात तकरीबन 2 घंटे तक रही। 2 घंटे की मुलाकात के बाद मामलात को आगे लेकर जाने की कोशिश की गई। उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की मुलाकात, उस मुलाकात के अंदर भी यही बात हुई कि किस तरीके से एग्जीक्यूटिव को मामला करना चाहिए और उसके बाद बात यह आई कि तहकीकात की जाएंगी और रिटायर्ड जज को इस हवाले से लगाया जाएगा। आजम नज़ीर ताहिर साहब ने इस बारे में कुछ इंटरेस्टिंग जो है वो बातें कही हैं और उन्होंने एक और तरफ भी कहा है कि जी क्या क्या इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा होना चाहिए। सुने जरा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस और चीफ जस्टिस पाकिस्तान को उस चिट्ठी के जरिए कुछ अपनी शिकायत उन तक पहुंचाई और कुछ ऐसे इवेंट्स का जिक्र किया जो कि जिनका ताल्लुक गो के पिछले साल से है। हुकूमत का ये फर्ज है कि इस मामले की छानबीन होनी चाहिए। ये मामला वज़ीर आज़म साहब काबीना के सामने रखेंगे और कोशिश होगी कि कोई नेक नाम गैर जानिबदार कोई रिटायर्ड अदालती शख्सियत जो है उन्हें रिक्वेस्ट की जाए कि वो इस कमीशन को हेड करें। इसके बाद बैरिस्टर गौहर का भी सामने आया एक मौक़िफ़ के जी मुलाकात हुई है बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ और उसके बाद क्या हुआ वो भी सुने। खान साहब के साथ तकरीबन 45 मिनट हमारी मीटिंग हुई है। इस इतवार को पेशावर में 2 बजे इंशाल्लाह पाकिस्तान की सबसे बड़ी रैली हम पेशावर में निकालेंगे। इस इतवार के दिन उसका एक ही मकसद होगा,
अदलिया की आजादी और कैदी नंबर 804 की रिहाई। अब एससीबीए की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आई थी, उन्होंने कहा था कि हम अनइक्विवोकली जो बार है वो किसी भी तरह की कोर्सिंग टैक्टिक्स जो जजेस के हवाले से इस्तेमाल हो उसको किसी तरीके से सपोर्ट नहीं करती है। वकला जो हैं इस मामले के ऊपर डिवाइडेड हैं कि आखिर होना क्या चाहिए, क्या इस मामले को जो है वो 184(3) के तहत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिमांड कर रही है वो जुडिशरी को ही देखना चाहिए या कोई हाजिर सर्विस जज लगना चाहिए जो कि इस मामले को इंक्वायर करे, या फिर ये ठीक है कि एग्जीक्यूटिव के पास मामला चला जाए। लेकिन एग्जीक्यूटिव की तो ये शिकायत हुई है और एग्जीक्यूटिव के बारे में शिकायत होने के बाद एग्जीक्यूटिव ही अगर उसको मामले को इंक्वायर करने लगे रिटायर्ड जजेस के सरपरस्ती के अंदर तो फिर सवाल तो पैदा होंगे। बट आगे लॉयर्स जो हैं वो इस हवाले से किस तरीके से मामलात को आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं, इस हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं जहांगीर जदून साहब, सीनियर कानूनदान है। बहुत शुक्रिया जदून साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। शहबाज खोसा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर कानूनदार हैं, बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें ज्वाइन किया, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम एज वेल। शहजाद शौकत साहब, सदर सुप्रीम कोर्ट बार, भी हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें ज्वाइन किया। अच्छा, सबसे पहले जहांगीर जदून साहब मैं आपकी तरफ ही आऊंगी। 6 जजेस का चीफ जस्टिस पाकिस्तान को लिखना कि हम लोगों को इंटिमिडेट किया जा रहा है, कोर्स किया जा रहा है, ये संगीन तो है ही है, लेकिन इसको इंक्वायर या इसको प्रॉपर इसकी जो इन्वेस्टिगेशन है वो करने का तरीका अब जो अपनाया जा रहा है आपकी नजर में वो ठीक है, वो इंडिपेंडेंट है, वो वुड दिस सफाइस? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, ये प्योरली एक जुडिशरी का मामला है। पहले तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस मामले को पॉलिटिकली एंगल से या पॉलिटिसाइज नहीं होना चाहिए। ये फंडामेंटल राइट है एक्सेस टू जस्टिस तमाम पब्लिक का कि उनको जो जुडिशरी है वो एक इंसाफ मुहैया करे और जो कानून के बुनियादी तकाजे हैं उनके मुताबिक इंसाफ मुहैया करे। अब देखिए, जजेस ने जो ख़त लिखा है उनमें उन्होंने जो चीज़ें शो किए हैं या उन्होंने जो मुश्किलात का जिक्र किया है, जो कंप्लेंट की सूरत में उन्होंने कहा जी हम इसमें क्या करें, उसकी वजह ये थी कि जब जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब ने कहा था कि ये इंटरफेरेंस हो रही है, मेरे घर आके ये मुझे तंग कर रहे हैं, तो उन्होंने एक फोरम का चॉइस किया था, वो जो रावलपिंडी बार एसोसिएशन में एड्रेस किया था। तो उनका जब केस भी चला था तो बाज़ लोग उनके साथ वकला ने भी साथ नहीं दिया, बार एसोसिएशन ने भी साथ नहीं दिया और अपने साथी जजों ने भी उनका साथ नहीं दिया। उनकी वजह डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ये थी कि इनको वहाँ पे जाके ये खिताब नहीं करना चाहिए था कि एक दूसरे इदारे को सको, तो वो यही कहते कि मिलाइन करना जो है वो ठीक नहीं है। लेकिन अभी उनकी जजमेंट के आने के बाद वो ये साबित उनकी तकरीर को ये इंडोर्स कर दिया गया है कि ये मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में नहीं आती। तो इन जजेस साहिबान ने कहा है कि हमें इस तरह की शिकायत हैं या तकलीफ है, तो हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से ये कहते हैं कि कोड ऑफ कॉन्डक्ट जो है इसमें हम क्या करें और हमारा इसका रिड्रेसल जो है वो किस तरह होना चाहिए। आपको पता होगा कि कोड ऑफ कॉन्डक्ट कोई 1 महीना पहले या 3 हफ्ते पहले उसको थोड़ा सा चेंज किया गया है। उन्होंने कहा था कि अगर जजेस के खिलाफ कोई एलिगेशन आती हैं तो वो प्रेस के जरिए उसका जवाब दे सकते हैं, वो अपना दिफा करना चाहें या अपना वकील या अपना जवाब वो दे सकते हैं। अब इसमें बातें ये है कि अगर एक मैटर है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को उन्होंने लिखा, फिर फुल कोर्ट बैठ गई और सुप्रीम कोर्ट के मेजॉरिटी जजेस ने कहा है कि ये जो इसको प्राइम मिनिस्टर है इसको बुलाया जाए और उनसे बात की जाए। अब देखें ना, अगर उन जजेस जो 6 जजेस हैं उनको इतराज़ है कि जी हम इस तरह का, अभी तो जुडिशल जो कमीशन है उसका मेंबर नहीं अपॉइंट हुआ है। जब मेंबर अपॉइंट होगा तो कोई बंदा उसकी क्रेडिबिलिटी पे या उसको कोई क्वेश्चन मार्क कर सकता है जी कि इनका एक्सपीरियंस नहीं है, इनका मतलब है ये चीज़ें कमी है या किसी तरफ इंक्लाइंड है। लेकिन अभी तो अपॉइंटमेंट नहीं हुई, तो उससे पहले ही इसको क्वेश्चन करना मेरे ख्याल में क्वेश्चन तो हो गया ना जदून साहब, क्वेश्चन तो हो गया। अभी इस टाइम पर आपको पता है शहबाज खोसा साहब बल्कि हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक। एक मिनट मुझे कंप्लीट कर लें क्विकली, लेकिन जदून साहब आई हैव टू ऐड द अदर। अब देखें, मैं एक पहलू इसका बता रहा हूँ। अब मेरी जाती ओपिनियन एक है कि अगर 184(3) के अंदर इसकी कॉग्नाइजेंस ले ली जाती तो वो कॉग्नाइजेंस कौन लेता? वो सुप्रीम कोर्ट लेती। अगर सुप्रीम कोर्ट के इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस और जो सीनियर प्यूनी जज हैं और बाकी जज जो हैं वो उनके साथ एग्री हैं जी कि पहले इस पर कमीशन बनाया जाए, तो इसमें मेरी जाती ओपिनियन है वो उसकी कोई महल में हैसियत नहीं रहती। अदरवाइज तो देखें ना, अगर F9 पार्क में अगर पेपर मलबरी जो शतूत है उन पे अगर सू मोटो नोटिस हो सकता है तो
تو یہ تو بہت بڑا ایک امپارٹنٹ اور بیسک ایشو ہے پورے پاکستان کا اور پوری جوڈیشری کا. تو اس میں اگر 184(3) کی کاروائی ہوتی اور ایک جوڈیشل کمیشن ود ان دا جوڈیشری بن جاتا یا سپریم کورٹ اس کو اپنی اوریجنل جوریڈکشن میں لے جاتی تو ہو سکتا ہے کافی بہتر ہو جاتا. ٹھیک ہے شہباز کھوسا صاحب، یو سیم ٹو بی اگرینگ ود اٹ. میں آپ کی طرف آتی ہوں لیکن پہلے میں شہزاد شوکت صاحب کی طرف جانا چاہتی ہوں. شہزاد شوکت صاحب، آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ میٹر تو بہت بڑا ہے، اس میٹر کو اتنے آرام سے ادھر ادھر نہیں کرنا چاہیے اور جوڈیشری کو اپنے ہاتھ میں رکھتے ہوئے اپنے جو حقوق ہیں ان کو کسی طریقے سے سلب نہیں ہونے دینا چاہیے؟ ڈو یو اگری ود جہانگیر جنون صاحب اور ڈو یو ڈس اگری؟ جہانگیر جدون صاحب کی یہ بات اس حد تک درست ہے کہ 2 دفعہ فل کورٹ کنوین ہوئی، پوری سپریم کورٹ کے تمام فاضل جج صاحبان بیٹھے اور انہوں نے بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا، پہلی میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا کہ پرائم منسٹر کو بلایا جائے. آفٹر آل ایگزیکٹو کو وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں اور کنسنسس کے ساتھ پرائم منسٹر پاکستان کو بلایا گیا اور وہاں پر یہ ایک بات الٹیمیٹلی یہ سامنے آئی کہ ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن جو ہے اس کی تعیناتی کی جائے گی. اب بات یہ ہے کہ جو ہمارے دوست 184(3) پر اصرار کر رہے ہیں وہ کمیشن کی فائنڈنگ کے بیسس پر بھی سپریم کورٹ اپنی سو موٹو جورسڈکشن انووک کر سکتی ہے. ایک انکوائری ہونی ہے کیونکہ اس جو خط ہے ہمارے 6 فاضل جج صاحبان کا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، اس میں جتنے واقعات درج کیے گئے ہیں وہ تقریباً 1 سال پرانے ہیں اور ظاہر ہے کہ یہ بھی تعین کرنا ہوگا کہ اس وقت what prompted the issuance of this letter. ایک بات تو نظر آ رہی ہے کہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کے کیس میں جو فیصلہ آیا اس سے ججز نے انکریجڈ فیل کیا. وہ فیصلہ بھی چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں ایک بینچ نے کیا ہے ظاہر ہے. اب اس لیے یہ میرا خیال ہے کہ وی آر پریمپٹنگ دی سپریم کورٹس ایکشن اور سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے، صرف ایک جج نے نہیں کیا، چیف جسٹس نے اکیلے نے نہیں کیا بلکہ پوری فل کورٹ نے بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ جج کو بطور کمیشن نامینیٹ کیا جائے جو ایک فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ دے، وہ اپنی ریکمنڈیشنز دے گا. اس ریکمنڈیشنز کی بیسس پر کس نے روکا ہے سپریم کورٹ، اس کے بعد بھی تو آپ بیسیکلی کہہ رہے ہیں جو ایڈڈ سٹیپ ہے لے کر کے آگے چل سکتے ہیں. یہ جو ایڈڈ سٹیپ ہے اس کو ختم نہیں کرنا چاہیے، اس کو دس شوڈ بی دیئر اور یہ بالکل نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں ایک تھورو انکوائری ہونی ہے، وہ تھورو انکوائری ایک جج ساری ایویڈنس ریکارڈ کرے گا، اس کی بیسس پر وہ کو فائنڈنگز ریکارڈ کرے گا، وہ فائنڈنگ سپریم کورٹ کے سامنے بالیقین آئیں گی اور سپریم کورٹ اس پر میرا خیال ہے لاجیکل کنکلوژن تک اس کو لے کر کے جائے گی. رائٹ. اچھا شہزاد صاحب، بیفور آئی موو آن ٹو شہباز کھوسا صاحب، مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اگر فار ایگزامپل اگر اس معاملے کو اسی طریقے سے اف وی ویو اٹ کہ جی 6 ججز کا اس طرح سے بات کرنا اور مل کر خط لکھنا، مطلب یہ تو ایک بہت بڑا میٹر ہوگا. یہ 6 ججز تو ابھی سامنے ہیں، پتہ نہیں اور کتنے ججز ہوں گے. ان ججز کے پاس ان دم سیلز کوئی ایسی اتھارٹی نہیں ہوتی کہ اگر ان کو کوئی کوئرس کر رہا ہو، کوئی کنٹیمپٹ دے دے. وہ مروت صاحب پاکستان تحریک انصاف کے کہتے ہیں کہ ان کو تو کنٹیمپٹ کا نوٹس سرو کر دینا چاہیے تھا اسی ٹائم اگر کوئی کوئرس کر رہا تھا. تو دیکھیے ان جج صاحبان میرے لیے انتہائی قابل عزت ہیں، وہ 6 کے 6 جج صاحبان. انہوں نے اپنے خط میں یہ لکھا ہے کہ چونکہ ہمارے کوڈ آف کنڈکٹ میں کوئی رہنمائی نہیں ہے اس معاملے میں تو ہم سپریم جوڈیشل کونسل سے رجوع کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل بالیقین ایسا ادارہ نہیں ہے جہاں پر یہ خط ایڈریس جس کو ہونا چاہیے تھا. چلیں ہو گیا. اب بات یہ ہے کہ کوڈ آف کنڈکٹ میں واضح انداز میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر جج صاحبان پر ایکسٹرا جوڈیشل کسی طریقے سے پریشر ڈالا جائے تو وہ اس کی جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. آئین پاکستان میں بھی ان کو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا اختیار ہے. اور ویسے بھی میں فار مائی سیلف میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ہی ہمارے ان فاضل جج صاحبان کو اس قسم کی انٹیمیڈیشن کا سامنا تھا، ان کو فوری طور پر جو بھی اس میں ملوث تھے ان کو توہین عدالت کا نوٹس دیا جانا چاہیے تھا تاکہ کسی اور کی اس بارے میں جرت نہ ہوتی. لیکن انہوں نے 1 سال خاموشی اختیار کی اور اب فائنلی دے ہیو روٹ اے لیٹر. میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی اس کی تمام تر چیزوں کی تحقیقات ہونی چاہیے اور اگر کوئی ملوث ہے، ہماری جوڈیشری کو پریشرائز کرنے میں کوئی بھی ملوث ہے تو اس کو اس کا لاجیکل کنکلوژن تک لے کے جانا چاہیے. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا تحمل کے ساتھ ہمیں اس کمیشن کو کام کرنے دینا چاہیے. ٹھیک ہے. شہباز کھوسا صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کمیشن کا جو ایڈڈ سٹیپ ہے
یہ اگر ہو جائے اور اس کے بعد پھر یہ سپریم کورٹ میں چلا جائے تو کوئی مضحکہ نہیں ہے؟ یہ کیوں پاکستان تحریک انصاف کو ان اٹ سیلف کیوں اتنا زیادہ اس بات سے ڈس ایگریمنٹ ہے کہ کوئی کسی اس قسم کا کمیشن نہیں ہونا چاہیے؟ جی السلام علیکم، تھینک یو فار ہیونگ می. اور جہانگیر جدون اور شہزاد شوکت صاحب میرے پریزیڈنٹ ہیں. ان کے ہوتے ہوئے اور ان کی اوپینین کے آگے میری اوپینین تو اسی طرح ہے جس طرح سورج کے آگے چراغ جلانے کی بات ہے. مگر میں کچھ کیونکہ آئی ایم آلسو اے ممبر آف دا سپریم کورٹ بار اینڈ ہمارے دوستوں نے ہمیں مختلف جگہوں سے ووٹ دیے ہیں، سب کے کنسرنز ہیں، میں ان کے کنسرنز آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. بات یہ ہے کہ آپٹکس جو ہے نا، سپریم کورٹ انڈر 184(3) ہیز امینس پاورز ٹو ٹیک نوٹس آن اینی ایشو آف فنڈامنٹل امپورٹنس. اور جس طرح جہانگیر جدون صاحب نے کہا کہ ملبری کے درخت پر اگر F9 پارک پہ لے سکتے ہیں، تو یہ تو ایک ایسی چیز ہے جس کا ہم اتنی حکومتیں یہ کمپلین کرتی رہی ہیں مگر کوئی جج اس وقت سامنے نہیں آئے. اور یہاں پر 6 ججز دیکھیں، میں 6 ججز تو ایک آخری لیٹر کی آپ بات کر رہی ہیں، ایک لیٹر ہے 10 مئی 2023 کا، اور اس میں 7 ججز ہیں. پھر اسی طرح 5 ججز ہیں جنہوں نے یہ 12 فروری 2024 کو لیٹر لکھا ہے. پھر 25 مارچ کا ابھی کا لیٹر ہے 6 ججز کا. یہ بہت مختلف انہوں نے لیٹرز لکھے ہیں اور مختلف انہوں نے ہر لیٹر میں ایک نہیں کئی انسیڈنٹس کوٹ کیے گئے ہیں. یہ وہ ججز ہیں جن کے خلاف کوئی کارروائی کسی عدالت میں نہیں چل رہی، کوئی سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ان کے خلاف انکوائری نہیں چل رہی، کوئی ان کے اوپر مس کانڈکٹ کا نہیں ہے. پاکستان کے مختلف حصوں سے ججز ہیں اور ان کا جو کیریکٹر ہے وہ بیونڈ ریپروچ ہے. یہ آج بھی عدالت کر رہے ہیں، لوگوں کو انصاف دے رہے ہیں. ان کی بات پر تو ہمیں شبہ ہونا ہی نہیں چاہیے. اور یہ شکایت کیا کر رہے ہیں کہ انٹیلیجنس ایجنسیز یا جو بھی ہیں ان کے انفراد انڈیویجول لوگ ان کو تنگ کرتے رہے ہیں یا ان کو انٹیمیڈیٹ کرتے رہے ہیں. اور یہ وہ کوڈ آف کانڈکٹ میں انہوں نے کلیئرٹی مانگی چیف جسٹس صاحب سے. اب جب یہ بات چیف جسٹس صاحب کے علم میں آ گئی تو بڑی معذرت کے ساتھ مجھے تو ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا اینڈ ایز اے پروفیشنل آف دا سپریم کورٹ بڑی افسوس ہوا. اور مجھے بہت سارے لوگوں کے فون آئے کہ میں اس میں اپنی آواز ریز کروں کیونکہ مجھے انہوں نے ووٹ دیا، انہوں نے الیکٹ کیا، کہ یہ چیف جسٹس صاحب کے اوپر لازم ہے کہ وہ یہ سب کے سامنے کلیئرٹی سے اپنی عدالت کو بیونڈ ریپروچ جو ہے اس کی شفافیت کو وہ لازمی ہے کہ وہ دکھائیں. اور اس میں اس سے زیادہ بڑی امپورٹنس کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ان کے اپنے ججز جو ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اب یہ معاملہ اگر وہ رکھ رہے ہیں ایسے بندے کے سامنے تو پھر دوسری پولیٹیکل پارٹیز اس میں باتیں کریں گی. دیکھیں نا، حدیبیہ پیپر ملز کے کیس میں ایک بینچ نے فیصلہ کیا کہ اس کیس کو آپ سنیں، اور جب وہ قاضی صاحب کے بینچ میں آیا جس میں یہ جونیئر جج تھے تو انہوں نے اس کو لمیٹیشن کی بیس پہ کر دیا اور اس میں بینیفیشری ہوئے شہباز شریف صاحب اگر پولیٹیکل پھر لوگ باتیں کریں گے کے لیے ہم اگر پولیٹیکل سائیڈ پہ جانے لگے تو پھر تو بہت بڑا پینڈوراز باکس کھل جائے گا. پولیٹیکل یہ معاملہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. اینڈ آئی کنڈیم جو اس پہ پالیٹکس کر رہا ہے. ایک اور شو میں بھی اس طرح سے میرے سے پوائنٹ آف ویو لیا گیا، میں نے اس میں کنڈیم کیا، مگر وہ پہلے والا پارٹ کاٹ کے انہوں نے اگلا پارٹ چلا دیا. میرا تو لائیو چل رہا ہے شو، لیکن میں پھر بھی کہوں گی کہ پولیٹیکل نہیں، مجھے بریک کی طرف جانے دیں. ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا اینڈ ایز اے پروفیشنل وی کنڈیم کہ یہ جو بھی اس پہ سیاست کر رہے ہیں. مگر بات یہ ہے کہ اس کی سیاست تو شروع ہو گئی جب آپ نے وزیر اعظم کو بلا لیا، اور جو وزیر اعظم اس چیز کا بینیفیشری ہیں، جن کی کیبنٹ اس چیز کی بینیفیشری ہے، جو ایگزیکٹو ہیڈ ہیں جن کے خلاف شکایت ہے، تو یہ شکایتوں سے دور رہنے کے لیے یہ 184(3) میں کیا ہی اچھی بات ہوتی. ساری دنیا کی پاورز چیف جسٹس کے پاس ہیں. مجھے کی طرف جانے دیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ شکایات جو ہیں ابھی شہباز شریف صاحب میں نہیں آئیں، یہ شکایات جو ہے پی ایم ایل این بانی تحریک انصاف کے ٹائم پر بھی کیا کرتی تھی. ناؤ ہاؤ ڈو وی مینج دس تھنگ یا ہاؤ ڈو وی سالو دس تھنگ؟ بریک کے بعد بات کرتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر بریک. جہانگیر جدون صاحب، کچھ جگہوں سے آوازیں آنے لگی تھی کہ جی وکلا موومنٹ ہوگی، اور obviously وہ آپ لوگ ریپرزنٹیٹیوز بیٹھے ہوئے ہیں، تو I want a confirmation from your side یا ریفیوزل کہ کیا اس طرح کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں وکلا، کوئی لائرز موومنٹ ٹائپ کوئی چیز چلانے کے لیے؟
دیکھیں میں نے ویری آؤٹ سیٹ کہہ دیا تھا کہ اس ایشو کو پولیٹیسائز نہیں ہونا چاہیے. جوڈیشری کا اور عوام جو ہے پورے پاکستان کے جتنے عوام ہیں ان کا ایشو ہے. تو اس کو اگر ایک پولیٹیکل پارٹی یا اے یا بی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اس کو اپنا ایشو بنا کے چلے گی تو پھر پرابلم کریٹ ہوں گے. لائز موومنٹ دیکھو پاکستان بار کونسل نے اپنی میٹنگ بلائی ہوئی ہے 5 اپریل کو. اب وہ کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں اس میں میٹر ڈسکس ہوں گے. دیکھیں ابھی عید قریب آنے والی ہے یا مطلب کوئی بھی ایک باڈی ہوتی ہے نا, ہماری جو اسٹیٹوٹری باڈی بھی ہیں اور جو ایسوسیشن بھی ہیں وہ سپریم کورٹ بار پریزیڈنٹ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں بات کر رہے ہیں. تو جب تک یہ ایک اسٹریٹجی نہیں بناتے کہ جی موومنٹ کا مقصد کیا ہوگا, کیا اس کو کوئی پولیٹیکلی موٹیو ہوگا, کوئی پولیٹیکل اچیومنٹ کرنا چاہتی ہیں یا جوڈیشری کے لیے کوئی موومنٹ چلانا چاہتی ہیں, تو اس کے لیے دیکھیں نا ایک سوچ بچار کر کے آیا موومنٹ کی ضرورت اس ٹائم ہے نہیں ہے, یا موومنٹ کا کیا مقصد کیا ہوں گے, آبجیکٹو کیا ہوں گے کہ موومنٹ ہم کس لیے چلا رہے ہیں, کیا کوئی انکوائری پہ اس کا اثر ہوگا, کیا ہم سپریم کورٹ کو یہ پریس کرتے ہیں کہ آپ نے جو ابھی کام کیا یہ غلط ہے, آپ 184(3) کارروائی کریں, تو موومنٹ کا کچھ اثر ہوتا ہے. تو ججز کے ساتھ تو تمام وکلاء پاکستان کے جتنے وکلاء ہیں وہ ججز کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم تو رول آف لا کے ساتھ کھڑے ہیں. کوئی الٹیمیٹ گول نہیں ہے مطلب آپ کہہ رہے ہیں ابھی فی الحال اس طرح کا کوئی الٹیمیٹ گول. دیکھیں کینڈیڈلی آئی ایم سیئنگ کہ وی ہیو دا پولیٹیکل افیلیشن, بٹ ہم پولیٹیکل افیلیشن کو ایک سائڈ پہ رکھ کے ہم رول آف لا کے ساتھ, ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم ججز کے ساتھ کھڑے ہیں جو رول آف لا کے لیے, جو کانسٹیٹیوشن کے لیے, جو میرٹ پہ کام کرتے ہیں. ہمارا قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم کسی سیاسی جماعت کے ممبر ہوتے ہوئے اس کے اہلکار بن جائے. دیکھیں اگر پہلے بھی موومنٹ چلی ہے تو اس وقت بھی کوئی سیاسی مقاصد نہیں تھے, چاہے وہ تھے کہ بالی موومنٹ. ابھی تو کوئی اس طرح کا آپ دیکھیں قاضی پولیٹیسائز نہیں کرنا. آپ کو پوائنٹ آ گیا جدون صاحب, آئی ہیو ٹو موو آن, میرے پاس کم ٹائم ہے. شہزاد شوکت صاحب, کوئی اس طرح کے آثار سپریم کورٹ بار کے اندر کوئی ہیں وکلا, وہ کوئی ایسی چیز ہوئی ہے آپ کی نظر میں جس کے بدلے میں لائرز موومنٹ ہونی چاہیے؟ دیکھیے بڑے ادب سے یہ جو بات جو یہ لوگ کر رہے ہیں وکلا تحریک کی, پہلے تو یہ بھی ایک سوال ہے کہ ان کی کوئی ریپرزنٹیٹو کیپیسٹی ہے بھی ہے کہ نہیں ہے. دیکھیے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن, ایپیکس بار ایسوسیشن ہے, پاکستان بار کونسل ہماری سب کی ریگولیٹر ہے, اور ہم فار مائی سیلف مجھے تو ابھی تک یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہم کس چیز پر احتجاج کر رہے ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کی فل کورٹ نے بیٹھ کر ایک لاہے عمل طے کیا, ہمیں اس پر بھی اعتراض ہے, اور اب ہم کہتے ہیں ہم وکلا تحریک چلائیں گے. تحریک ہسٹوریکلی دو ایشوز کے اوپر چلی ہے آج تک. مارشاء اللہ کے خلاف وکیلوں کی تحریک چلی ہے وچ واز ویری سکسیزفل. دوسری تحریک چلی ہے جب جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کو ایک آمر نے سیک کرنے کی کوشش کی تھی. اگین ان بلٹ اس کے اندر ایک آمریت کے خلاف جہاد تھی. مجھے بتا دیں کہ آج وی ہیو اے پولیٹیکلی الیکٹڈ گورنمنٹ. اس الیکشن پر بہت سارے اعتراضات ہو سکتے ہیں, وہ اپنے ٹائم پر تمام عدالتیں ٹریبیونلز ان کو طے کریں گے جب بھی کریں گے. سوال یہ ہے کہ آج ایسی کون سی انہونی چیز ہو گئی ہے جس کی بیسس کے اوپر ہم تحریک چلانے کی بات کریں, اور تحریک ہم نے کس کے, سپریم کورٹ کے خلاف چلانی ہے. یعنی جس عدالت سے ہم اپنے دکھوں کا مداوع مانگ رہے ہیں اسی کے خلاف ہم تحریک چلائیں گے. جو وکلا یہ بات کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں پولیٹیکلی. لوگ جی بالکل غلط کر رہے ہیں, لوگوں کو پولیٹیکلی یوز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہم پروفیشنل وکلا کی طرح اس پر سوچتے ہیں. یہ ایک ایشو ہے ہمارے ججز کی انٹیگریٹی اور ان کی فری اینڈ فیئر ورکنگ کے اوپر ایک سوال اٹھا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی بھی انٹرفیئرنس کر رہا ہے کوئی ادارہ, اس کو اس سے روکنا ہے ہم سب کو, اور انشاءاللہ تعالی وی ول اسٹینڈ یونائٹڈ آن دیٹ. لیکن اس طرح کا پولیٹیکل اینگل لا کے ہم اپنی لائرز یونٹی کو ڈسٹروائے کر رہے ہیں. اور جہاں ہم بار بار ادب سے عرض کر رہے ہیں کہ جناب سپریم کورٹ نے ایک جج نے فیصلہ نہیں کیا, اور شہباز میرا چھوٹا بھائی ہے, وہ کہہ رہا تھا کہ چیف جسٹس صاحب کو فوری طور پر سو موٹو لینا چاہیے. پریکٹس اینڈ پروسیجر لا کے تحت اب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس چاہیں بھی تو اکیلے سو موٹو نہیں لے سکتے. لہٰذا ہم لوگوں کو گمراہ کرنے کے بجائے ان کو قانون سے آشکارا کریں, اور ہم یہ بھی ان کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ یہ ایک سیریس معاملہ ہے, اس کو سیریسلی ٹیک اپ کرنا چاہیے. شہباز کھوسہ صاحب, کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جو کہ پروفیشنلی اگر واقعی میں پک کیے جائیں اور ان کو بہتر کرنے کی کوشش کی جائے تو ملک کے اداروں کے سسٹم ٹھیک ہوتے ہیں, لیکن انہی کو سیاست کی طرف اگر موڑ دیا جائے اور کسی ایک سیاسی جماعت کے مفادات کے حوالے سے اس کو نتھی کر دیا جائے تو پھر وہ سوسائٹی میں ڈویژن پیدا کرنے کے مترادف ہو جاتے ہیں. اس ٹائم پر یہ مسئلہ بھی سیاست سے نتھی کیا جا رہا ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے,
لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے بھی عدالت کے ججز کے اوپر کتنا پریشر ہوتا ہے. وہ پی ایم ایل این بھی سوال اٹھاتی رہی ہے, پیپلز پارٹی بھی سوال اٹھاتی رہی ہے, اب پی ٹی آئی سوال اٹھا رہی ہے. سو دس از اے تھنگ جو کہ سسٹم کو ٹھیک کرنے والی بات ہے. یہاں سیاست سے جوڑنا یا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیا کیا یا کیا امپریشن جائے گا, کیا وہ میٹر کرتا ہے کنسیڈرنگ کہ یہاں تو فل کورٹ کی 2 دفعہ ملاقات, 2 دفعہ اجلاس ہوئے اور اس کے بعد پھر پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات ہوئی. جی بالکل, یہ اصل میں فل کورٹ کا جو اعلانیہ آیا ہے وہ پیرا 2 میں یہ کہتا ہے کہ میجورٹی نے کنسنسس کیا, آل آف دیم ور ناٹ ان فیور آف دس کہ یہ پرائم منسٹر سے ملیں. نمبر 1. نمبر 2, میرے بڑے ہیں صدر صاحب, میں کہنے کا مقصد میرا یہی تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے مطابق 3 ججز بیٹھ جاتے اور اس پر سو موٹو لے لیتے. اگر ملبری کے درخت پہ لے سکتے ہیں تو یہ تو بہت بڑا ایشو ہے اور ہم اس کو پولیٹیسائز ہونے سے بچا سکتے ہیں. چیف جسٹس صاحب پر یہ اونس ہے کہ یہ خود اس کی صاف شفاف انکوائری کریں اور لائیو اس کو دکھا دیں اور سب کے کنسرنز ایڈریس کر دیں. دیکھیں, اسلام آباد ہائی کورٹ, اسلام آباد بار ایسوسی ایشن, لاہور ہائی کورٹ, سندھ ہائی کورٹ کراچی, ان کے اعلانیہ پڑھیں تو انہوں نے یہ بات کی ہے کہ اگر ججز کو انصاف نہ ملا تو وہ تحریک کی طرف جائیں گے. اور ہم بالکل تحریک, دیکھیں ہمارا سارا جو ہمارے بچے بھی سکولز میں پڑھتے ہیں, ہمارے بھی بجلی کے بل آتے ہیں, ہم لوگ کام کرتے ہیں تو آگے چلتے ہیں. ہمیں کوئی شوق نہیں ہے تحریکیں چلانے کا. ہم نے 2 سال پچھلی دفعہ تحریک چلائی, کراچی میں وکلا نے خون دیا, ملیر بار میں وکیل شہید ہوئے, افتخار چودھری صاحب کی دفعہ اسلام آباد میں شہید ہوئے. بڑی مشکل سے ہمیں یہ خود مختار اور آزاد عدلیہ ملی. گاٹ یور پوائنٹ شہباز کوسہ صاحب, اس کو کسی طریقے سے آزادی ختم نہیں ہونی چاہیے, ایبسلیوٹلی, بٹ اس کے اندر آبویسلی ہر کسی کا اپنا اپنا کردار ہے, اس کو نبھانے کی ضرورت ہے. شہباز کوسہ صاحب, جہانگیر جدون صاحب, شہزاد شوکت صاحب, بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. اس کو پولیٹیکل سائیڈ پر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بار بار اٹھا رہی ہے, کیوں اٹھا رہی ہے یہ بات بھی کر لیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. ہمارے ساتھ رؤف حسن صاحب موجود ہیں, ترجمان پاکستان تحریک انصاف. بہت شکریہ رؤف صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. رؤف صاحب, سب سے پہلے تو آبویسلی یہ جو خط گیا ہے یہ 6 ججز کی طرف سے, اس نے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان کھڑا کر دیا. پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے 2 آپشنز ہیں. ایک تو آبویسلی آرٹیکل 184(3) کے تحت جوڈیشری خود دیکھے. اب آپ ایک جگہ پر جوڈیشری کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے, اس کے اوپر سوال پیدا ہوتے ہیں. sometimes you say کہ جوڈیشری نے بالکل صحیح اسٹیپ لیا ہے, صحیح ڈیسیژن لیا ہے, sometimes you criticize it obviously according to the decision. ایسے میں اگر جوڈیشری اس معاملے کو دیکھ بھی لیتی ہے تب بھی کیا تمام سٹیک ہولڈر سیٹسفائی ہو جائیں گے؟ تھینک یو انیکا. دیکھیے, ہم میرٹ کے اوپر بات کرتے ہیں. اگر جوڈیشری جو ہے وہ کوئی فیصلہ کرتی ہے آئین اور قانون کے مطابق تو ہم اس کی تعریف کرتے ہیں. اگر جوڈیشری جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہماری سمجھ میں فیصلہ نہیں کرتی تو ہم اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں. یہی ایک طریقہ ہوتا ہے سیاسی جماعت کا, آئین اور قانون میں دائرے میں رہ کے اپنا جو رول ہے وہ ادا کرتے ہیں. دیکھیں, اس لیٹر کے 2 حصے ہیں جو کہ آپ کو لازمی ڈسکس کرنا چاہیے. سب سے پہلا تو یہ ہے کہ جی اس لیٹر میں انڈائٹ کس کس کو کیا گیا ہے. سب سے پہلے انہوں نے جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں اور ان کے آپریٹیوز جو ہیں ان کو انڈائٹ کیا ہے. یہ الزام اس کے اوپر لگا ہوا ہے کہ وہ ان کے کاموں میں انٹرفیئر کرتے ہیں. دوسری انڈائٹمنٹ ہے ایگزیکٹو کی, جو ایگزیکٹو کو ہیڈ کرتا ہے پرائم منسٹر آف دا کنٹری, جس کا نام ہے شہباز شریف, جس کو اس ملک کے اوپر مسلط کیا ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے. وہ انڈائٹ ہوئے ہیں. اور تیسری انڈائٹمنٹ جو ہے وہ بڑی ہی سیریس ہے, وہ ہے چیف جسٹس آف دی اسلام آباد ہائی کورٹ کی. آپ یہ لیٹر اگر پڑھیں اور اس کے ساتھ لگائے ہوئے اینیکسچرز جو ہیں وہ بھی پڑھیں تو آپ کو احساس ہوگا کہ یہ 6 ججز نے یہ اسٹریٹ اوے اٹھ کے نہیں لیٹر لکھ دیا, بلکہ اس کے پیچھے ایک داستان ہے جو کہ 2-2.5 سالوں کے اوپر محیط ہے, جب اس عرصے میں یہ چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ اینڈ آلسو دا چیف جسٹس آف پاکستان ان کو وقتاً فوقتاً اپرائز کرتے رہے ہیں کہ ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے اور یہ ختم ہونا چاہیے. نہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے اور نہ ہی چیف جسٹس آف پاکستان جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور ان کے پریڈیسیسر جو بندیال صاحب تھے, انہوں نے اس سلسلے میں کوئی کانکریٹ قدم اٹھایا. حتیٰ کہ یہ کہ ان لوگوں کو کڈنیپ کیا گیا, ان کی فیملی کے لوگوں کو ان کے بیڈ رومز میں کیمرے لگائے گئے, ان کی ذاتی زندگی. This is a very, I'm sorry Rauf صاحب, I'm cutting you short, but this is a very very serious concern. یہ جو بلیم لگایا گیا بہت سیریس ہے, لیکن اس کے اوپر آپ کے ہی جماعت کے مروت صاحب ہیں, وکیل ہیں, جج رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے ان کی ذرا ڈفرینٹ لائن ہوتی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ ججز تھے
कंटेम्प्ट लगाते बजाय ये कि हेल्पलेसली खत लिखें। अगर किसी सिविलियन को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ऊपर बुलाया जा सकता है तो फिर अगर आप जज ही हैं और अगर आप वाकई में इंसाफ देना चाहते हैं और अगर आप सियासत के अंदर इन्वॉल्व नहीं हो रहे, वाकई में जस्टिस की बात कर रहे हैं, तो देन देयर एंड देन आपको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के नोटिस जारी करने चाहिए थे। ये बाद में खत लिखना, कोई सियासत, कोई इस तरह की चीज तो नहीं आ रही। मरवत साहब का पॉइंट ऑफ व्यू से आप इत्तेफाक करते हैं? रऊफ साहब, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू से किसी के साथ एग्री करना या इख्तलाफ करना इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं है कि पार्टी पॉलिसी के लिए आपके पास मेरा ख्याल लेटर आया होगा, एक्सक्लूसिवली जो है वो मुझे एज स्पोक्स पर्सन अपॉइंट किया गया है। पार्टी पॉलिसी मैं स्टेट कर रहा हूँ। सो इन अदर वर्ड्स मरवत साहब जो है, मरवत साहब अपनी पर्सनल ओपिनियन दे। I don't want to comment on that. I don't want to comment on what others say or don't say. रऊफ साहब, I completely understand, लेकिन मैं सिर्फ ये जानना चाह रही हूँ कि मरवत साहब अपनी पार्टी के स्पोक्स पर्सन आप हैं, तो मरवत साहब अपनी पर्सनल ओपिनियन दे रहे हैं। I don't want to comment on what others say or do not say. मुझे पता भी नहीं कि उन्होंने ऐसी कोई बात कही है, frankly. मैं आपको बता रही हूँ ना। सुन ले मेरी बात सुन ले ना। इंपॉर्टेंट चीज ये है, इस लेटर में इस मसले को हल करने का तरीका एक कार भी बताया गया है। वो 2 प्रॉन्ग है। एक उसका प्रॉन्ग है कि आप जुडिशियल कन्वेंशन बुलाएं। क्यों जुडिशियल कन्वेंशन बुलाएं? इसलिए कि ये सिर्फ 6 जजेस की कहानी नहीं है, ये पूरी जुडिशरी की कहानी है। और वो चाहते हैं कि बाकी जो जजेस हैं, हाई कोर्ट्स के हों, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के हों, सुप्रीम कोर्ट के हों, उनको भी मौका मिलना चाहिए कि वो एक आज़ाद माहौल में बगैर फेयर के, बगैर खौफ के, खौफ व खतर के, वो भी अपनी कहानी बताएं, अपनी जो दास्तान है वो बताएं कि उनके साथ क्या होता रहा। तो एक तो सबसे पहले जुडिशियल कन्वेंशन बुलाया जाए। दूसरा जो हम प्रपोज कर रहे हैं, अगर एक बंदा इंडाइटेड है और एग्जीक्यूटिव इंडाइटेड है इस लेटर में, तो क्या आप एक इंडाइटेड बंदे को ये राइट देंगे कि वो अपने केस में खुद ही जज बनकर अपना फैसला करे? दैट इज अ वेरी वैलिड पॉइंट रऊफ साहब, कि एग्जीक्यूटिव का इसके अंदर लेना देना नहीं होना चाहिए। बट यहां आपने बात की कि 2-2.5 साल से जो हो रहा है, इससे पहले आपको याद है कि पैनामा के केस के अंदर भी अक्सर वीडियोस आ जाया करती थी, पिछले दरवाजे से कौन जा रहा है कौन नहीं जा रहा। तो फिर लेट दिस बी अ लॉन्ग रेट्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टिगेशन। देन अभी ये 2-2.5 साल की बात है क्यों? 44 इयर्स पहले तो आप चले गए हैं ना। भुट्टो साहब का केस तो आपने कह दिया कि जी वो जुडिशियल मर्डर था, उनको इंसाफ नहीं मिला। अब बाकी भी केसेस करना चाहते हैं तो कर लीजिए, जरूर कीजिए। लेकिन मेरा ख्याल है कि जी मीडिया का एक तरीका बन गया है कि जी बात को आगे बढ़ने की बजाय उसको पुल करते हैं पीछे। करें, जरूर करें, तो आप बना लें, वो भी 40 साल 50 साल, मैं कहता हूँ 76 साल की बात कर लें। 76 साल में भी कहानी यही निकलेगी जो इन 6 जजेस ने निकाल दी है। चेंज करने के लिए क्या करें फिर साहब? What needs to be changed? गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके के ऊपर इंटरवीन किया गया, इंटरफेयर किया गया, यही कहानी निकलेगी बीबी। 76 साल पर भी यही कहानी, 76 साल पर मोहित है ये कहानी। और उस 76 साल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टाइम भी है। मसला ये रऊफ साहब के जब रिसीविंग एंड पे होते हैं, कोई भी होता है, चाहे आप हो, PMLN हो या पीपल्स पार्टी हो, तो उस टाइम पर रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। और जब गिविंग एंड पे होता है तो उस टाइम पे देयर इज नो प्रॉब्लम ओवर देयर। यही बात पैनामा में PMLN उस टाइम पर किया करती थी, आज उनका मौकफ ही तब्दील हो गया है, बिल्कुल ही 180 डिग्री तब्दील हो गया है। तो ऐसा तो नहीं होगा कि PTI कल को दोबारा पावर में आए, उनका मौकफ दोबारा तब्दील हो जाए? देखिए, PTI को आपने निशाना बनाना है तो वो और बात है। हमारा कॉन्टेक्ट हमेशा डिफरेंट रहा हुआ है। हमारा कॉन्टेक्ट हमेशा आइन और कानून के मुताबिक रहा हुआ है। वो एक लंबी कहानी है। आप अगर 1 घंटे 2 घंटे का प्रोग्राम कर लें, मैं बैठ के उसके सारे जो फैसेट्स हैं वो आपको बताऊं, उससे आपको आश्कार कर दूंगा। इनको कंपेयर ना करें। ये जो आप फॉरेन कंपैरिजन इनेक्ट कर देते हैं ना लोगों का, भी मैं एक और प्रोग्राम में था, वहां भी यही हो रहा था कि इनेक्ट कर रहे थे जी ये है वो है। पास्ट जो होता है ना, माजी जो होता है, उस देखे अनीका, उससे सबक सीखे जाते हैं। ABCXYZ नहीं, सबके लिए सबक सीखने का मकाम हो, ठीक है। वो हमने भी अपनी गलतियों से सबक सीखे हुए। आज जो है जिस नहज के ऊपर मुल्क खड़ा है, ये यहाँ सस्टेन नहीं कर सकता। ये इसके मसाइल को हल करना होगा। और इन 6 जजेस का हमें मशकूर होना चाहिए कि उन्होंने इस मुल्क के जो एक बेसिक मिलेस है, एक बेसिक प्रॉब्लम है, एक फंडामेंटल इशू है इस मुल्क के साथ, एजेंसीज की इंटरफेरेंस जो है उसको उजागर किया है। हमें चाहिए कि हम इस केस को लेके आगे बढ़े, हल निकालें, मुस्तकबिल की बात करें। ठीक है। अच्छा रऊफ साहब, 2-3 और टॉपिक्स भी हैं जो मैंने आपसे डिस्कस करने हैं। ऑब्वियसली एक तरफ तो असद कैसर साहब ने फरमाया जी कि अली अमीन गंडापुर साहब को इस टाइम पर वफाक से रवाबित खत्म कर देने चाहिए। एक ऐसा सूबा जो कि ऑलरेडी इस टाइम पर दहशतगर्दी का शिकार है, जहां बहुत सारे इंतजामी मामलात हैं जो कि डायरेक्ट वफाक से जुड़े हुए हैं और इसमें कोई शक की बात नहीं है, वो अगर इस टाइम पर वफाक से अपने रवाबित तोड़ देता है तो फिर क्या होगा इकाई का?
मैंने उनकी ये स्टेटमेंट नहीं देखी, टू बी ऑनेस्ट अबाउट इट। हमारी कंटेंशन ये रही है कि बीइंग वन ऑफ द फेडरेटिंग यूनिट्स, केपी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमने मामलात अपने सूबे के चलाने हैं, और अगर उन मामलात को चलाने के लिए फेडरेशन के साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप जो है उसको आगे बढ़ाना जरूरी है, तो हमें वो रिलेशनशिप जो है उसको कायम रखना चाहिए। ये हमारी कंटेंशन है, पार्टी की कंटेंशन है। बाकी मामलात आगे देखेंगे कि किस तरीके से बढ़ते हैं। रियासत जो सेंटर है, जो वफाक है, उसका क्या रवैया है केपी की तरफ। इस वक्त तक जो उनका रवैया है उससे हम बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं हैं। हमारी स्ट्रॉन्ग रिजर्वेशंस हैं जिनका इजहार चीफ मिनिस्टर केपी जो है वो कर रहे हैं। उसके बाद हम वफाक के रवैये के ऊपर मुनसर है कि हमारे उनके साथ ताल्लुकात किस किस्म के होते हैं। एक अच्छा इनिशिएटिव जो था केपी का, जो उनके चीफ मिनिस्टर साहब का, उन्होंने कोशिश की है जी कि हम वफाक के साथ एक अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप जो है वो रखें ताकि वफाक जो है वो चलता रहे। यही हमारी ख्वाहिश थी, यही हमारी अब भी ख्वाहिश है, और इसको हम इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। इंट्रीगिंग सिचुएशन है रऊफ साहब, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट। आप ऑफिशियल पार्टी स्पोक्स पर्सन हैं, लेकिन आपकी बात में और बहुत सारे लीडरान की इंडिविजुअल बातों में, मैं ये नहीं कह रही कि पार्टी पॉलिसी है व्हाटएवर, इंडिविजुअल बातों में बहुत फर्क है। आपने बड़ी प्रूडेंट बात की है कि हम वफाक के साथ चलना चाहेंगे बिकॉज ऑब्वियसली हम स्ट्रेंथन करना चाहेंगे पाकिस्तान को। असद कैसर साहब ने ये फरमा दिया, मरवत साहब ने पहले मैंने आपके सामने स्टेटमेंट रख दी थी। ये इतनी डाइग्रेसिंग किस्म की और इतनी मुख्तलिफ किस्म की क्यों स्टेटमेंट्स आ रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के विद इन? क्या वो पार्टी डिसिप्लिन खत्म हो गया रऊफ साहब? देखिए, इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी में ओपिनियंस हो सकते हैं, लाजमी नहीं कि सारे के सारे लोग जो हैं वो एक ही बात से एग्री करें, लेकिन मामला जो कोर कमेटी में जाता है तो वहाँ फैसले होते हैं। जो फैसले होते हैं उनके ऊपर फिर तमाम की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो पार्टी का जो बयानिया है उसको आगे लेके चलें। लेकिन इसके बावजूद चंद लोग जो होते हैं उनके ओपिनियंस जो हैं वो उससे डिफरेंट हो सकते हैं। अगर वो उसका इजहार करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि पार्टी में डिविजन है। इसका मतलब यह है कि पार्टी में इस चीज़ की आज़ादी है कि अगर कोई आप बात करना चाहते हैं तो कर लीजिए, लेकिन हमारी प्ली हमेशा होती है कि इस बात को करने का जो फोरम है वो पार्टी का इंटरनल फोरम है, वो पब्लिक फोरम नहीं होना चाहिए। Absolutely, ये हम इसकी ताकीद करते रहे हैं और यही हम अब भी कर रहे हैं। लेकिन ये जो आप स्टेटमेंट कह रही हैं इसकी असद कैसर साहब की, फ्रैंकली मैंने उनको नहीं देखा। मुजाहिमत जो है वो एक हकीकत है, पॉलिटिकल स्ट्रगल में एक हकीकत होती है। हमारे साथ जो होता रहा है वो हमें भी फील होता है कि हम ग्रेजुअली मुजाहिमत की तरफ बढ़ रहे हैं। हमने बहुत कोशिश की है कि जी मामलात सुलझ जाएं, लेकिन हमें किसी अदारे से इंसाफ नहीं मिला, ना इलेक्शन कमीशन से इंसाफ मिला है, ना कोर्ट से इंसाफ मिला है। हर तरफ जो है वो हमें दीवार के साथ लगाया गया हुआ है। अगर अंडर द सिचुएशन, अंडर द सर्कमस्टांसेस, असद कैसर जैसे सीनियर जो हमारे पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो मुजाहिमत की बात कर रहे हैं तो मैं उनको जस्टिफाई करूंगा, मैं बिल्कुल जस्टिफाई करूंगा। अच्छा रऊफ साहब, मुझे एक बात बताइएगा, आपने कहा कि सारी चीजें इंटरनली डिस्कस होनी चाहिए, राइटली सो। पार्टी की डर्टी लॉन्ड्री अच्छी खासी बाहर आके सबके सामने धुल रही है, दिस इज ऑकवर्ड। लेकिन असद कैसर साहब की बात को देख लें, मरवत साहब की बात को देख लें, फिर देखें कोर कमेटी के अंदर वकला जो हैं उनके ऊपर एक सर्टन रिजर्वेशंस बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पाई जाती हैं, यानी लैक ऑफ कॉन्फिडेंस कह लें या रिजर्वेशंस कह लें, आई डोंट नो व्हाट टू नेम इट। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि पार्टी के लीडर्स भी ये बिलीव करते हैं कि तमाम वकला जिन्होंने टेक ओवर किया हुआ इस टाइम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनको ट्रस्ट नहीं कर सकते, इसलिए उनसे बात करने की बजाय पब्लिक फोरम पे आके बात करें? और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये रिजर्वेशंस भी जो हैं ये भी देयर ये मुझे नहीं पता कि ये आपकी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या है, बिकॉज इट इज टोटली फॉल्स। मैं ये कह सकता हूं, इट इज टोटली फॉल्स। अच्छा, कोई डिविजन नहीं है, हमारी पार्टी में बड़ी क्लैरिटी है। सियासी मामलात जो हैं वो सियासी लीडरान हल देखते हैं, टैकल कर रहे हैं, और जो लीगल मामलात हैं वो लॉयर्स जो हैं, हमारी जो कम्युनिटी ऑफ लॉयर्स है वो कर रही है। और उसमें से कुछ लॉयर्स जिन्होंने के पॉलिटिकल इनिंग्स का भी आगाज किया है वो एक पॉलिटिकल रोल भी प्ले कर रहे हैं। इस बारे में ना कोई कंफ्यूजन है, ना कोई एलिमेंट ऑफ डिस्ट्रस्ट है, ना ही इस किस्म की कोई चीज है जिसका इजहार आपने किया है। पार्टी इज टोटली यूनिफाइड। क्या बानी तहरीक इंसाफ को वकला जिस तरीके से केसेस हैंडल कर रहे हैं उसके ऊपर कोई रिजर्वेशन नहीं है रऊफ साहब?
دیکھیے بانی تحریک انصاف جو ہیں اگر ان کو ریزرویشن ہوگی تو وہ ان کا پریروگیٹو ہے، وہ اپنے وکلا جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. آپ نے ویسے بھی باقی بھی کیسز میں دیکھا ہوگا کہ بہت سارے کلائنٹس ہیں جو کہ وکلا چینج کرتے ہیں مڈ اسٹریم. لیکن ریزرویشن ہے یا نہیں ہے؟ آئی اگری، انہونی بات نہیں ہے، نارمل بات ہے، لیکن ہے یا نہیں ہے؟ جانا ہی نہیں چاہتا. نہیں لیکن خبر آ رہی ہے نا رؤف صاحب، you're the official spokesperson. پکڑ کے آپ اس کو پبلک فورم کے اوپر کہیں گے یہ مطلب آپ پوسٹ تو نہیں کر سکتے نا کہ جی ڈویژن ہے یا وہ ڈسسیٹسفائیڈ ہے. میں تو کنفرمیشن یا میں کنفرمیشن چاہ رہی ہوں یا ریفیوزل چاہ رہی ہوں. وکلا جو ہیں وہ پچھلے جب سے ان کے خلاف مقدمات ہوئے ہیں وہ ان کے کیسز لڑ رہے ہیں اور بہت ایبلی اور بہت اچھے طریقے سے لڑ رہے ہیں. میرا نہیں خیال کہ کوئی ایشو ہے اتنا بڑا، اور وہ کیسز وہی لوگ کر رہے ہیں جو کہ پہلے دن سے کر رہے ہیں. سبانی پاکستان تحریک انصاف کی کوئی ریزرویشن نہیں ہے وکلا کے اوپر the way they're handling the cases رؤف صاحب؟ مجھے آپ کو پتہ نہیں کہاں سے سورس ملی ہے جو آپ کو خبر چل رہی ہے، پورا دن خبر چلتی رہی ہے رؤف صاحب. آپ چلا سکتے ہیں جو چاہیں آپ چلا دیں گے، لیکن آپ اس کو ریفیوز کر رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں. تو نہیں کہ وہ خبر سچ بھی ہو. میں اسی لیے آپ سے کنفرمیشن چاہ رہی ہوں رؤف صاحب. ہمارے پاس بہتر کام کرنے کو ہے بی بی، اسی کی کنفرمیشن چاہ رہی ہوں رؤف صاحب. Is this true or is it not? سارا دن اسی میں لگ جائے گا. مطلب آپ کنفرم بھی نہیں کر رہے، ریفیوٹ بھی نہیں کر رہے، تو this could be possible, this could not be. میں بات کر رہا ہوں جو ہے حقیقت ہے اس کو بیان کر رہا ہوں، میں کنجیکچرز میں نہیں جاتا. آپ کا میڈیا چلتا ہی اسپیکولیشن کے اوپر ہے. آپ میڈیا کے اوپر جو بھی چڑھائی کر دیں وہ تو آپ کی مرضی ہے رؤف صاحب، ہم نے تو سوال پوچھنا ہے، وہ تو ہمارا حق ہے. میں اسی لیے سوال پوچھ رہی ہوں کہ کیا ریزرویشن ہے بانی تحریک انصاف کی؟ پوچھیں جس میں سبسٹنس ہو. نہیں وہ تو that's my prerogative کہ میں نے کیا سوال پوچھنا ہے صاحب. You cannot dictate me کہ میں نے کیا سوال پوچھنا. No, I have to ask the question جو کہ پورا دن خبر چل رہی ہے میرے سامنے. پاکستان تحریک انصاف کے انفارمیشن کے ترجمان ہیں آپ کنفرم کر دیں یا آپ ریفیوز کر دیں یا آپ کہیں کہ I don't want to answer this. سمپل. نہیں آپ یہ بتا دیں، آپ میرا سوال میرا پریروگیٹو ہے، آپ بتا دیں صحیح ہے غلط ہے یا میں نے جواب نہیں دینا. سمپل. You don't want to answer it. You want me to answer it. You don't want to answer it. That is as simple as that. لیکن میرے سوال کو obviously آپ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے. رؤف صاحب thank you very much for joining me in the program. It was a pleasure having you in the show. ناظرین اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کو اختتام کی طرف لے کر جائیں گے. پارٹیاں، جماعتیں اور حکومتیں اس ٹائم پر کشمکش کا شکار ضرور ہیں. اس ساری کشمکش کے اندر پاکستانی عوام کہاں پریروگیٹو اس کا ہے یا کہاں وہ پارٹی کے پریروگیٹو کے اندر آتی ہے، کہاں وہ پارٹی کی پرائیورٹی میں آتی ہے، یہ ایک ایسا سوال ہے جو کہ ہم سب کو پوچھنا ہے. اللہ حافظ.